بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نظر و حاجت سے بیمار کا علاج. ام المومنین سید عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان فرمایا کہ جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بیمار ہوتے تو جبریل علیہ السلام یہ دعا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر پڑھتے. دعا کچھ یوں ہے: بسم اللہ یبریکا ومن کل داء یشفیکا ومن شر حاسد اذا حسد و شر کل ذی عین. ترجمہ: اللہ کے نام سے وہ آپ کو بچائے اور ہر بیماری سے شفا دے اور حسد کرنے والے کے شر سے جب وہ حسد کرے اور نظر لگانے والی ہر آنکھ سے ہر آنکھ کے شر سے آپ کو محفوظ رکھیے.